كل نفس ذائقة الموت. الموت بحق ہے ہمارے سر سے سایہ اٹھ گیا. آج صبح شادی کا طلوع حاجی صاحب کی وفات کے ساتھ ہوا. اطمینان رکھے یہ اللہ کی تقدیر ہے. سب دعا پڑھ لیں. اللهم اجرنی فی مصیبتی هذه واخلف لی خیرا منها. اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتننا بعده. آواز سے رونا نہ ہو. اللهم اجرنی فی مصیبتی هذه واخلف لی خیرا منها. اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتننا بعده. اور اس سانحے پر ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال فرمانے کو سامنے رکھیں تو یہ جو ہے مصیبت ہلکی ہو جائے گی. اللہ کی طرف متوجہ رہیں. حاجی صاحب نے جو راستہ ہمیں دکھایا, جو محنت کی اور جس محنت کے لیے حاجی صاحب نے سب کچھ قربان کیا, اللہ ہمیں ان کی اتباع کی توفیق عطا فرمائے اور اس محنت کے لیے ہمیں سب کچھ لگانے کی توفیق عطا فرمائے. مجمع صبر سے کام لیں, نماز پڑھے اور دعاؤں میں لگے اور اللہ کے راستے میں نکلنے کی اور اس محنت کو, جو حاجی صاحب کی آخری باتیں تھیں کہ یہ محنت ہم اس کو اپنی زندگی کا مقصد بنا کر رہے ہیں. سارے انسانوں پر شفقت یہ ہمارے دل میں ہو اور ساری انسانیت ہمارے سامنے ہو کہ کیسے یہ انسانیت اللہ کی چاہت پر آ جائے اور جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والی بن جائے. اللہ ہر ایک کا یہ فکر بنا دے. تو سارے ساتھی نماز اعمال اور دعا میں لگے. پھر دعا عرض کر دیتا ہوں. اللہم اجرنی فی مصیبتی هذه واخلف لی خیرا منها. اللہم لا تحرمنا اجره ولا تفتننا بعده. اور اطمینان رکھیں, جی ہاں اللہ کی تقدیر سے ہوا ہے, اللہ کی قضا سے ہوا ہے. ہم ان کے فراق پر غمگین ہیں لیکن اے اللہ تیری تقدیر پر ہم راضی ہیں. ما شاء اللہ کان, جو اللہ نے چاہا وہ ہوا. وما لم یشاء لم یکن, جو اللہ نہیں چاہتے وہ ہو نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے. مغرب کی نماز کے بعد ہوگا, نماز جنازہ مغرب کے بعد ہوگی میدان میں. جی ہاں ظہر کے بعد مجمع وہیں تشریف لے جائیں گے مجمع, اور وہاں صفے وغیرہ اور دیگر اذکار دعاؤں میں. مغرب کے بعد نماز جنازہ میدان میں انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم.